بسم اللہ الرحمن الرحیم کائنات کے موجودہ نظام کے لیے ایک مدت مقرر ہے فرست موضوعات تفیم القرآن جلد جہرم صفحہ دو سو چھبیس سور فاطر آیت تیرہ عزب من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فی ویولی فی یولیف الحری وی لی شمس مسمع وہ دن کے اندر رات کو اور رات کے اندر دن کو پیروتا ہوا لے آتا ہے چاند اور سورج کو اس نے مسخر کر رکھا ہے یہ سب کچھ ایک وقت مقرر تک چلے جا رہا ہے وہ دن کے اندر رات کو اور رات کے اندر دن کو پروتا ہوا لے آتا ہے یعنی دن کی روشنی آہستہ آہستہ گھٹنی شروع ہوتی ہے اور رات کی تاریخی بڑھتے بڑھتے آخر کار پوری طرح چھایا جاتی ہے اسی طرح رات کے آخر میں پہلے افق پر ہلکی سی روشنی نمودار ہوتی ہے اور پھر رفتہ رفتہ روز روشن نکل آتا ہے چاند اور سورج کو اس نے مسخر کر رکھا ہے یعنی ایک ضابطے کا پابند بنا رکھا ہے کائنات کے موجودہ نظام کے لیے ایک مدت مقرر ہے فہرست موضوعات تفیم القرآن جل چہرم صفح چھ سو سر اخاف آیت تین باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ما خلقنا السماوات والارض وما بينهما الا بالحق بالحقی مسمى والذين كفروا اما انذروا اماں ہم نے زمین اور آسمانوں کو اور ان ساری چیزوں کو جو ان کے درمیان ہیں برحق اور ایک مدت خاص کے تعین کے ساتھ پیدا کیا ہے مگر یہ کافر لوگ اس حقیقت سے مو موڑے ہوئے ہیں جس سے ان کو خبردار کیا گیا ہے ایک مدت خاص کے تعین کے ساتھ پیدا کیا ہے تشریح کے لیے ملاحظہ اول القرآن نام سور نعام حاشیہ چھیالیس سورہ یونس حاشیہ گیارہ سورہ ابراہیم حاشیہ تیئیس الحجر حاشیہ سینتالیس سورہ نحل حاشیہ چھ جلد سوم سورہ انبیاء ہواشی پندرہ تا سترہ سورہ مومنون حاشیہ ایک سو دو سرین کبوت ہواشی پچہتر چھہتر جلد چہارم تفسیر سورہ لقمان حاشیہ اکاون سورہ دخان حاشیہ چونتیس سرجاسیہ مگر یہ کافر لوگ اس حقیقت سے منہ مو موڑے ہوئے جس سے ان کو خبردار کیا گیا ہے یعنی واقعی حقیقت تو یہ ہے کہ یہ نظام کائنات ایک بے مقصد کھلونا نہیں بلکہ ایک با مقصد حکیمانہ نظام ہے جس میں لازماً نیک و بد اور ظالم و مظلوم کا فیصلہ انصاف کے ساتھ ہونا ہے اور کائنات کا موجودہ نظام دائمی و ابدی نہیں ہے. بلکہ اس کی ایک خاص عمر مقرر ہے جس کے خاتمے پر اسے لازمان درہم برہم ہو جانا ہے اور خدا کی عدالت کے لیے بھی ایک وقت طے شدہ ہے جس کے آنے پر وہ ضرور قائم ہونی ہے لیکن جن لوگوں نے خدا کے رسول اور اس کی کتاب کو ماننے سے انکار کر دیا ہے وہ ان حقائق سے منہ مو موڑے ہوئے ہیں انہیں اس بات کی کچھ فکر نہیں ہے کہ ایک وقت ایسا آنے والا ہے جب انہیں اپنے اعمال کی جواب دہی کرنی ہوگی وہ سمجھتے ہیں کہ ان حقیقتوں سے خبردار کر کے خدا کے رسول نے ان کے ساتھ کوئی برائی کی ہے حالانکہ یہ ان کے ساتھ بہت بڑی بھلائی ہے کہ اس نے محاسبے اور باسپس کا وقت آنے سے پہلے ان کو نہ صرف یہ بتا دیا کہ وہ وقت آنے والا ہے بلکہ یہ بھی ساتھ ساتھ بتا دیا کہ اس وقت ان سے کن امور کی باس ہوگی تاکہ وہ اس کے لیے تیاری کر سکیں